بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین، یہ ملک پاکستان کی ایک عظیم اداکارہ تھی، ملکہ فرح اعجاز ان کا اصل نام ہے، اپنے وقت کی پنجابی فلموں کی ہیروئن رہی ہیں، ناظرہ ان کا نام ہے، ان کی قبر پہ ہم موجود ہیں اور انہوں نے بہت ساری فلموں میں، پنجابی فلموں میں کام کیا، بہت اچھا کام کیا، ہم خود بھی ان کے فین ہیں، تو ہم ان کی قبر پہ آئے ہیں فاتحہ شریف پڑھنے کے لیے اور ہم نے فاتحہ شریف پڑھا اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ ملکہ فرح اعجاز اور ان کے یہاں پہ جتنے بھی قبرستان کے اندر مدفون ہیں مسلمان تمام کی اللہ تعالیٰ بخشش عطا فرمائے، حضور کی ساری امت کی بخشش عطا فرمائے. آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ آپ بھی فاتحہ شریف پڑھ کے ان کو صالح ثواب کریں اور حضور کی ساری امت کے لیے دعا کریں، اپنے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ تمام کی بخشش مغفرت عطا فرمائے. انہوں نے کافی پنجابی فلموں میں کام کیا، حاجی سلطان رائی صاحب مرحوم ان کے ساتھ بھی کام کیا، غلام نبی علیم صاحب کے ساتھ انہوں نے کام کیا، اور بھی کافی سارے جو ایکٹر ہیں ان کے ساتھ انہوں نے کام کیا، تو بہت اچھی ایکٹر تھی، پنجابی فلموں کی خوبصورت اداکارہ تھی. ان کا اصل نام میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ملکہ فرح اعجاز تھا. ان کو 2 اگست 1995 کو بے دردی سے ڈکیتی کی واردات کے دوران قتل کر دیا گیا، جب یہ رات کا کھانا کھانے کے بعد اپنے میاں کے ساتھ گھر واپس جا رہی تھی، تو اس وقت یہ واقعہ درپیش ہوا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ خالق کائنات ان کی بخشش عطا فرمائے، ان کی مغفرت عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ فاتحہ شریف ضرور پڑھیں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو ناظرین، یہ میانی صاحب قبرستان لاہور میں ان کی قبر ہے، تو تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ ان کے لیے فاتحہ شریف ضرور پڑھیں. تو ہم نے بھی فاتحہ شریف پڑھا. یہاں پہ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کا اصل نام جو تھا وہ ملکہ فرح اعجاز تھا، تو ان کی وفات بھی اوپر لکھی ہوئی ہے. اصل نام ان کا نادرہ تھا. تو یہ پنجابی فلموں کی ایکٹر ہیں. نادرہ کی قبر ہے جناب. تو سب دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ ان کے لیے فاتحہ شریف ضرور پڑھیں. بہت شکریہ جی. فی امان اللہ جی. اپنا خیال رکھیے جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.